پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں کی سیر، سیاحتی اور تاریخی مقامات کی سیر اور معلومات کے لیے، اور اس کے علاوہ پاکستان کے مختلف علاقوں کے کلچر، ثقافت، میلے، اجتماعات اور ان ساری سرگرمیوں کے دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس ویڈیو کو بھی لائک کیجئے۔ آپ کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔